तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दे अपना कलाम कसरत से ए खुदा, बदल दे रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशवा तक हर सोमवार से जुमा तक रोज़ाना की बुनियाद पर आपके लिए पेश करते हैं। अगर आप ये प्रोग्राम पहली बार देख रहे हैं और इसकी पिछली इकसात को देखना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट biblemutalaya.com विजिट करें, और अगर आपका कोई सवाल हो तो हमें मेल कीजिए info@biblemutalaya.com पर, और खुदावंद के फजल से आपके पूछे गए सवालात का हम जवाब जरूर देंगे। हम आखिरी किस्त पर पहुंच चुके हैं जो कि 39वें बाब के आखिरी हिस्से के मुताले पर मुश्तमिल है, और 40वें बाब के आखिर पर हम खुरूज की किताब के मुताले को खत्म करेंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, खैमा इज्तिमा की सारी तैयारियां मुकम्मल हो गईं और तमाम हिस्सों और चीज़ों का बनाया जाना खत्म हुआ। लिहाजा अब हम 39वें बाब की 32वीं आयत से पढ़ना शुरू करेंगे। इस तरह से खैमा इज्तिमा के मस्कन का सब काम खत्म हुआ, और बनी इसराइल ने सब कुछ जैसा खुदावंद ने मूसा को हुक्म दिया था वैसा ही किया। और वो मस्कन को मूसा के पास लाए, यानी खैमा और उसका सारा सामान, उसकी गुंठियां और तख्ते और बैंडे और सतून और खाने और घटा टोप, मेंढों की सुर्ख रंगी हुई खालों का गिलाफ, तख्त की खालों का गिलाफ और बीच का पर्दा, शहादत का संदूक और उसकी चोबें और सरपोश, और मस्कन की बाकी मांदा चीजों हिस्सों की फहरिस्त। 42वीं आयत है जहां लिखा है, जो कुछ खुदावन ने मूसा को हुक्म किया था उसी के मुताबिक बनी इसराइल ने सब काम किया। और मूसा ने सब काम का मुलाहिजा किया और देखा कि उन्होंने कर लिया है जैसा कि खुदावन ने हुक्म दिया था, और उन्होंने सब कुछ वैसा ही किया था, और मूसा ने उनको बरकत दी। खैमा बन गया था, तमाम चीजें तैयार थीं। मूसा ने बनी इसराइल के बेटों से खैमा हासिल कर लिया था जिन्होंने उसे बनाया था। उसने उसे मंसूबे के मुताबिक पाकर उनको बरकत दी। लिहाजा मस्कन की तस्दीक के आखिरी मराहिल से मुतालिक हमें कुछ बताएं। इससे मुझे वो सूरत हाल याद आती है जिसका सामना हम सबको करना पड़ता है जब वो दूसरे करंथियों के दूसरे बाब में ये कहता है कि जरूर है कि मसीह के तख्ते अदालत के सामने सबका हाल जाहिर किया जाए, ताकि हर एक शख्स अपने कामों का बदला पाए जो उसने बदन के वसीले किए हों, खा भले हो या बुरे। आज जो कुछ हम कर रहे हैं उससे कोई देखने वाला नहीं है, लेकिन एक दिन सबके काम जान लिए जाएंगे। किसी का काम जलाया जाएगा और किसी की मेहनत अकारत की जाएगी, और किसी को उसके काम का अच्छा अजर मिल जाएगा। और यहाँ पर पालूस रसूल हमें सिखाता है कि दंगल में मुकाबला करने वाला अगर रोजाना की बुनियाद पर उसकी मशक ना करे तो जीत का सेहरा उसके सर नहीं लगेगा। लिहाजा मूसा ने जो काम करना था उसे लोगों के सुपुर्द कर दिया, और जिन्होंने उसे करना था उन्होंने उसे हासिल किया। इसके बाद जिसने जो करना था वो उसे करने के लिए बिल्कुल आजाद था, और वो काम मूसा तक पहुंचाना था, और उसने उसे बिला खता चेक करना था, और उसे उसके काम के मुआफिक अजर मिलना था। बात के आखिरी अल्फाज बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लिखे हैं, और मूसा ने सब काम बिला खता किया और देखा कि उन्होंने उसे कर लिया है जैसा खुदा ने हुक्म दिया था। उन्होंने बिल्कुल वैसे ही किया, और मूसा ने उनको बरकत दी, और हमेशा बरकत फरमाबरदारी के साथ आती है। सही। किसी ने बहुत अच्छी बात कही है कि बरकत सिर्फ फरमाबरदारी से ही मिल सकती है और किसी चीज से नहीं। अगर आप फरमाबरदार हैं तो बरकत आपको जरूर मिलेगी। ठीक है, शुक्रिया। इसके बाद हम 40वें बाब पर जाएंगे जो खुरूज की किताब का आखिरी बाब है, जो इन आयात से शुरू होता है। और खुदावंद ने मूसा से कहा, पहले महीने की पहली तारीख को तो खैमा इज्तिमा के मस्कन को खड़ा कर देना, और उसमें शहादत का संदूक रख कर
संदूक पर बीच का पर्दा खींच देना और मेज को अंदर ले जाकर उस पर की सब चीजें तरतीब से सजा देना और शमादान को अंदर करके उसके चिराग रोशन कर देना और बखूर जलाने की जरी कुर्बानगाह को शहादत के संदूक के सामने रखना और मस्कन के दरवाजे का पर्दा लगा देना और सुख्तनी कुर्बानी का मज़बा खैमा इज्तिमा के मस्कन के दरवाजे के सामने रखना और हौज को खैमा इज्तिमा के बीच में रखकर उसमें पानी भर देना और सहन को चारों तरफ से घेर कर सहन के दरवाजे में पर्दा लटका देना। ये वो तफसीलात हैं जो सब हिस्सों का अहाता करती हैं ताकि खुदा उस जगह को देखे और उसकी तकदीस करे और अपने जलाल के बादल के साथ आए। चुनाचे लिखा है कि पहली चीज संदूक को रखना है। हमें इस बाब के मुतालिक आप कुछ बताइए। हम जानते हैं कि संदूक खैमा इज्तिमा का एक बहुत खास हिस्सा था और संदूक को हम सैमुल के चौथे बाब में देख सकते हैं। यहाँ पर संदूक के बारे में बहुत वाज़े तौर पर बात की गई है। एक खुदा की बंदी ने ये महसूस किया कि घर वीरान हो गया है और उसने अपने बेटे का नाम योकबत रखा और हशमत इसराइल से जाती रही, लेकिन खैमा इज्तिमा का सबसे खास हिस्सा अहद का संदूक ही था। ये मसीह की तरफ एक इशारा है जो जिस्म में जाहिर हुआ। अगर ये मुमकिन नहीं कि खुदा जिस्म में जाहिर होता तो बरकत हम तक कैसे पहुंचती? ये कैसे मुमकिन था कि खुदा एक कौम के दरमियान रहता? लेकिन वो इसराइल के साथ साथ रहा। हम इसराइल के बेटों से बढ़कर नहीं, वो भी बुरे थे और हम भी बुरे हैं। लेकिन ये कैसे हो सकता है? ये एक लंबी कहानी है, ये बाइबल की कहानी है, लेकिन शुरुआत ये थी कि खुदावन जिस्म में जाहिर हुआ। लिहाजा पहली चीज जिसका खैमे में जिक्र हुआ वो संदूक और पर्दा है, जो खैमे की खास चीज थी। इसके बाद 9वीं आयत से 15वीं आयत तक वो मसा के तेल की बात करता है जिससे सारे खैमे और उसके हिस्सों को मसा किया जाएगा। इसके बाद हारून और उसके बेटों को खैमे के दरवाजे पर लाया जाता है। वहां उन्हें पानी से साफ करके काहिनों का लिबास पहनाया जाता है। मेहरबानी से इस तैयारी पर तबसरा करें। कोई भी कहानत का काम खुद से नहीं कर सकता, लेकिन खुदा ने हारून को बुलवाया। पुराने अहदनामे में कोई भी खुद से कहानत का काम नहीं कर सकता था। अगर आप करना चाहते हैं तो बस वही आपको मुकर्रर कर सकता है, और हारून के साथ यही हुआ। और खुदावन ने मूसा से कहा कि तू हारून को मसा कर, वो मेरे लिए कहानत का काम सर अंजाम दे। लेकिन कहानत के काम के लिए उसे एक खास मरहले से गुजरना था। उसे गुस्ल की जरूरत थी, फिर उसे मुकद्दस लिबास पहनना था, जिस पर हम पहले बात कर चुके हैं, जो कि बहुत ही खास लिबास था जो कि 7 हिस्सों पर मुश्तमिल था। और आखिर में कहानत का काम सरअंजाम देने के लिए उसका मसा किया जाना जरूरी था। लिहाजा इसलिए हम खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं कि हम काहिन हैं और यीशु मसीह हमारा अजीम सरदार काहिन है। और हारून जिसके वास्ते मसीह नहीं था, बल्कि मिल्के सिदक के हवाले से हारून की मिसाल के मुताबिक ही ये मसा का तेल क्या है? मसा का तेल क्या है और उसकी रूहानी मुशाबत क्या है? पाकरू है। पाकरू। सो जब काहिन को मसा के तेल से मसा किया जाता था, ये हमारे पाकरू से मसा किए जाने की एक तस्वीर है। ये मसीह के बारे में कहा गया है जो सरदार काहिन है कि तुझे तेरे साथियों की निस्बत ज्यादा मसा किया गया है। तेरे साथियों की निस्बत तुझे ज्यादा मसा मिला है। मसीह को रूहुल कुद्स से मसा किया गया है और खुदा ने उसे रूहुल कुद्स बगैर पैमाने के दिया है। हमें भी पाकरू से मसा किया गया है और हमें भी पाकरू का मसा दिया गया है। लिहाजा हमने ये जाना कि पुराने अहदनामे में पाक तेल से मसा किया जाना एक अलामती रस्म थी। पाकरू का काम नए अहद का मसा है और अब हमें जरूरत नहीं जी। और हमने ये जाना है कि तेल से लोगों या चीजों की तकदीस करना जरूरी नहीं। और तेल पाकरू की एक अलामत है। ईमानदार पाकरू से मसा शुदा होता है और ये कोई और नहीं कर सकता, ये बस हमारा खुदावन ही कर सकता है। और अब हम मसीह यीशु में मसीह के खून के वसीले से ही नजदीक होंगे। सही। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। भाई यूसुफ, खैमा इज्तिमा की तफसील और हारून और उसके बेटों की तकदीस को क्यों दोहराया गया, अगरचे इन्हें पहले भी दोहराया गया? ये बहुत ही खूबसूरत बात है कि
تخلیق کا ذکر پیدائش کے پہلے باب میں کیا گیا، جب خدا ہمیں انسان کی تخلیق کے بارے میں بڑے واضح طور پر بتانا چاہ رہا ہے۔ پیدائش کے دوسرے باب میں بھی اس کا ذکر ہے، جو اس کے لیے کافی ہے، لیکن ہمیں خیمہ اجتماع کے متعلق بتاتے ہوئے جو زمین پر خدا کا پہلا گھر ہے، جس کا ذکر 15 ابواب میں کیا گیا، مطلب 25 تا 40 ساری تفصیلات کا ذکر کیا گیا اور اسے دوبارہ بھی دہرایا گیا تھا۔ اور خدا کا اولین مقصد انسان کے درمیان رہنا کیوں ہے، اور انسان کی خدا کے نزدیک اس قدر اہمیت کیوں ہے؟ خوشنودی بنی یہ آدم کی صحبت بالکل میں تھی۔ ٹھیک ہے، کیونکہ وہ انسان سے بہت زیادہ پیار کرتا ہے۔ اسے 2 یا پھر 3 مرتبہ بیان کر کے خدا بہت زیادہ خوش ہوتا ہے۔ بے شک گو کے پرانے عہد نامے میں کلیسیا نہیں تھی، لیکن خدا کا گھر یا ہیکل یا خیمہ اجتماع کا زمین پر ہونا کلیسیا کی تصویر جی ہے، بالکل اور یہ صحیح۔ وجود رکھتی ہے، اور یہ خدا کا ازل سے منصوبہ ہے۔ لیکن ایک دن یہ مخلوقات جو خدا نے تخلیق کی ہیں ختم ہو جائے گی، آسمان لپیٹ دیے جائیں گے، صحیح۔ اجرام فلک پگھل جائیں گے، ہر چیز ختم ہو جائے گی، لیکن کلیسیا ہمیشہ ہمیشہ قائم رہے گی، لہٰذا اسے بیان کرنا ضروری ہے۔ ہمیں 25ویں باب کی 8ویں آیت میں بتایا گیا ہے، وہ میرے لیے ایک مقدس بنائیں تاکہ میں ان کے درمیان سکونت کروں۔ خدا اس بات سے کس قدر خوش ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ ہم بھی اس بات کی قدر کریں۔ اے خداوند، قدوسیت تیرے گھر کو زیب دیتی ہے۔ صحیح، ٹھیک ہے، شکریہ۔ اس کے بعد ہم 16ویں آیت سے 33ویں آیت تک کا مطالعہ کریں گے، اور ہر ایک چھوٹی چھوٹی بات کی تفصیل یہاں پر موجود ہے۔ خیمے کے ہر حصے اور اس کی چیزوں کو ٹھیک جگہ پر رکھنے کی ترتیب، جیسے کہ پہلے ذکر ہوا، ہر چیز کی لمبائی اور چوڑائی کے مطابق۔ میں 34ویں آیت پر بات کروں گا۔ خیمہ اجتماع کو کھڑا کرنے کے بعد ٹھیک ہے ہر چیز کو اس کی جگہ پر رکھ دیا گیا، جی، اور 33ویں آیت میں یہ کہنے کے بعد موسیٰ نے اس کام کو ختم کیا۔ 34ویں آیت میں لکھا ہے، تب خیمہ اجتماع پر ابر چھا گیا اور مسکن خداوند کے جلال سے معمور ہو گیا۔ ابر خیمہ اجتماع پر چھا گیا۔ بھائی یوسف، میں یہاں پہ آپ کی وضاحت چاہوں گا اور یہ پوچھنا چاہوں گا کہ خداوند کے جلال کے ابر سے کیا مراد ہے؟ اس کے جلال کا ابر۔ خداوند کے جلال کا ابر؟ ہاں بے شک، جب انہوں نے اس کام کو مکمل کر لیا جیسا موسیٰ کو خدا نے حکم دیا، وہ بالکل ویسے ہی تھا جیسا خدا نے حکم دیا تھا، اور پھر خدا نے اپنی خوشی اور رضامندی کا اظہار کیا۔ یہ خدا کا جلال تھا جس نے مسکن کو معمور کر دیا۔ ابر نور ہے، ٹھیک ہے، جس سے مراد رہنا ہے۔ بالکل بالآخر خدا نے انسانوں کے درمیان رہنا قبول کیا، کیونکہ ہر چیز فرمان کے مطابق تکمیل کو پہنچی۔ آپ کو یاد ہے کہ خروج کے شروع میں ہی لوگ مصر کی سرزمین پر مصیبتوں میں مبتلا زندگی گزار رہے تھے۔ وہ بس غلام ہی نہیں تھے، اور جب انہیں کہا گیا کہ اپنے بیٹے لو اور دریائے نیل میں پھینک دو، یہ ایک بہت بڑا ظلم تھا جو وہ برداشت کر رہے تھے۔ وہ نہ صرف وہاں پر ایک غلام کی حیثیت سے تھے، بلکہ ان سے جبری مشقت بھی لی جا رہی تھی۔ ہو سکتا ہے کہ وہاں پر کوئی بے اولاد عورت ہو جسے اولاد کی ضرورت ہو، اور اگر اسے بیٹا ملے تو وہ کیسے دریا میں پھینک دے۔ یہ بڑا ظلم تھا، لیکن وہ کتاب جو ظلم سے شروع ہوتی ہے اور اس کا اختتام خدا کی معموری سے ہوتا ہے، بے شک اس کے اور خدا کے درمیان ایک خوبصورت کہانی ہے۔ خروج کی کتاب خروج کی داستان ہے۔ یہ بحالی کی کتاب ہے جس میں ہم نہ صرف بحالی بلکہ مسکن کے وجود کو بھی دیکھتے ہیں۔ خدا کا جلال خیمہ پر چھا گیا اور اسے خدا نے بنوایا، اور خیمہ خدا کے فرمان کے مطابق کھڑا کیا گیا۔ جی خدا کے جلال سے خیمہ معمور ہو گیا اور جلال آشکار ہوا۔ برائے مہربانی بھائی یوسف، اس منظر کا یوحنا کے پہلے باب سے تعلق بیان کیجیے۔ خیمہ ہماری سرزمین تک پہنچا، خدا کا جلال زمین پر ظاہر ہوا، لہٰذا آپ ہمیں بتائیے کہ یسوع مسیح کیسے خدا کی حضوری اور اس کے جلال کو ظاہر کرتا ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ خیمہ مسکن خدا کے رہن کی جگہ ہے، لیکن میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ یہ کلیسیا کی طرف ایک واضح اشارہ ہے، اور ہر چیز خدا کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ کتاب کے ورقوں میں بھی میرے لیے لکھا گیا ہے، اور یہ بات واضح ہے کہ بائبل کا محور مسیح ہے، لہٰذا بنیادی طور پر خیمہ مسیح کی طرف ایک واضح اشارہ ہے۔ کیا مسیح خیمہ ہے؟ جی، یوحنا 1:14 میں لکھا ہے کہ کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا۔ اس سے مراد یہ ہے کہ اس نے اپنا خیمہ ہمارے درمیان لگایا۔ یہاں یہ خیمہ جو خالص سفید کتانی کپڑے سے لپٹا ہوا ہے، یہ یسوع مسیح کی
تصویر ہے جو کاملیت سے بھرا ہوا ہے اور ہر طرح سے کامل ہے۔ اس میں ذرا برابر بھی ناپاکی نہیں تھی اور وہ ہر طرح کی برائی اور گستاخی سے بالکل پاک تھا۔ جب آپ اندر داخل ہوتے ہیں تو آپ کے اندر کا جلال نظر آئے گا، اس لیے کہ سارا خیمہ اجتماع مسیح کو پیش کرتا ہے۔ جیسا کہ آپ نے ہماری توجہ دلائی، ہم یہاں ایک کھڑے ہوئے خیمے کو دیکھتے ہیں اور ہمیں یوحنا کے پہلے باب کی 14ویں تا 18ویں آیت تک ایک حقیقی خیمے کو آدمی کے درمیان کھڑا ہوا دیکھتے ہیں، اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان ایسا رہا اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال۔ ہم نے 34ویں آیت میں دیکھا، تب خیمہ اجتماع پر ابر چھا گیا اور مسکن خدا کے جلال سے معمور ہو گیا، اور موسیٰ خیمہ اجتماع میں داخل نہ ہو سکا کیونکہ وہ ابر اس پر ٹھہرا ہوا تھا اور مسکن خداوند کے جلال سے معمور تھا۔ اور بنی اسرائیل کے سارے سفر میں یہ ہوتا رہا کہ جب وہ ابر مسکن کے اوپر سے اٹھ جاتا تو وہ آگے بڑھتے، لیکن اگر وہ ابر نہ اٹھتا تو وہ اس دن تک سفر نہیں کرتے تھے جب تک وہ اٹھ نہ جاتا، کیونکہ خداوند کا ابر اسرائیل کے سارے گھرانے کے سامنے اور ان کے سارے سفر میں دن کے وقت تو مسکن کے اوپر ٹھہرا رہتا اور رات کو اس میں آگ رہتی تھی۔ آپ نے کہا کہ ابر خدا کی موجودگی اور اس کے جلال کو ظاہر کرتا ہے۔ جی، برائے مہربانی میں چاہوں گا کہ آپ ہمیں خدا کے ساتھ اس قوم کے تعلق کے بارے میں کچھ بتائیں، جلال کے ظاہر ہونے اور اس کے چلے جانے کے درمیان، جلال کے واپس آنے اور مستقبل میں اس قوم کے ساتھ جلال کے تعلق کے بارے میں اور قوم کے جلال کے بارے میں۔ یہاں پر ہم وہ مرحلہ دیکھتے ہیں جب وہ جلال اس قوم پر ظاہر ہوا، اور پہلا مرحلہ جب خیمے کو وہاں پر کھڑا کیا گیا، اور جیسا کہ ہم نے پڑھا خداوند کا ابر خیمہ پر چھا گیا اور مسکن خدا کے جلال سے معمور ہو گیا۔ یہ پہلی مرتبہ ہوا، لیکن دوسری مرتبہ ہم تواریخ کی کتاب میں اس کو دیکھتے ہیں جب سلیمان ہیکل کی تقدیس کرتا ہے، اور ہم یہ بھی پڑھتے ہیں کہ وہ ہیکل میں داخل نہ ہو سکا کیونکہ خدا کا جلال ہیکل میں موجود تھا اور وہ اس سے معمور تھی۔ لیکن تیسری بار جو ہوا وہ پچھلے دونوں واقعات سے زیادہ حیرت انگیز تھا۔ موسیٰ کے دنوں میں خیمہ تھا، لیکن سلیمان کے دور میں عظیم الشان ہیکل تھی، لیکن ابن آدم کے وقت مسیح کے دنوں میں وہاں پر ایک حیرت انگیز منظر تھا۔ لوکا کے دوسرے باب میں ہم پڑھتے ہیں، اور خداوند کا فرشتہ ان کے پاس کھڑا ہوا اور خدا کا جلال ان کے چوگرد چمکا۔ ہم نے یوحنا میں پڑھا، اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر وہ ہمارے درمیان رہا اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال۔ متی 4 میں لکھا ہے، یعنی جو لوگ اندھیرے میں بیٹھے تھے ان پر بڑی روشنی چمکی، اور جو موت کے سایہ اور ملک میں بیٹھے تھے ان پر روشنی چمکی، ایک عظیم روشنی۔ اور جلال کے ان واقعات کے بعد وہاں پر ایک بڑی تباہی برپا ہوئی۔ موسیٰ کے دنوں میں انہوں نے اس کی عزت کا پاس نہ رکھا، اور جب وہ اس سرزمین میں داخل ہوئے تو انہوں نے بتوں کی وہاں پر پوجا کی۔ مثال کے طور پر سیموئیل کے 4 باب میں ہم یہ پڑھتے ہیں کہ وہ انتہائی درجے کے بت پرست تھے اور خدا نے انہیں فلسطینیوں کے ہاتھ سے شکست دی۔ انہوں نے کہا کہ آؤ ہم خداوند کا صندوق اپنے درمیان لے آئیں تاکہ وہ ہماری حفاظت ہمارے دشمنوں سے کرے اور ہم خدا کو مجبور کریں، لیکن خدا کو کوئی بھی مجبور نہیں کر سکتا، اور فلسطی خدا کے صندوق کو گھر لے آئے۔ اور ایک عورت نے کہا کہ اسرائیل کی حشمت جاتی رہی اور پھر حشمت جاتی رہی۔ پہلے سیموئیل کے 4 باب میں حشمت جاتی رہی۔ یہاں جلال آیا، ہیکل سلیمانی کے لیے عظیم جلال، بلا شبہ ایک شاندار اور عظیم جلال، لیکن جب تک ہم حزقییل کی کتاب تک نہیں پہنچتے انتظار کیجیے، اور پھر آپ کو معلوم ہوگا کہ خدا کا جلال ہیکل کو چھوڑ گیا اس سے پہلے کہ نبوکت نظر آتا اور ہیکل کو برباد کر دیتا۔ لیکن افسوس کہ جب مسیح آیا تو انہوں نے اس سے قبول نہ کیا، غیر قوموں کے ہاتھ بیچ ڈالا اور گناہگاروں میں مصلوب کیا، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جلال اٹھ گیا اور اسرائیل کو چھوڑ دیا۔ گھر ویران ہو گیا تھا، تباہ اور برباد ہو گیا، اور تیتس نے اسے تباہ کر دیا تھا۔ لیکن خدا کا شکر ہو کہ اس قوم کے ساتھ خدا کے جلال کی کہانی ابھی تک اس افسوسناک اختتام کے ساتھ ختم نہیں ہوئی۔ لیکن ہم جلال کی واپسی کے لیے بہت ساری آیات پڑھتے ہیں، ابھی کے لیے 2 ہی کافی ہیں۔ پہلا یسایہ کا 4 باب جس میں لکھا ہے تمام جلال ایک سائبان ہوگا، لیکن میں اس کو یہاں پر ویسے ہی پڑھنا چاہوں گا جیسے اس کا یہاں ترجمہ کیا گیا ہے، یسایہ 4:5، جس میں بہت خوبصورت انداز میں لکھا گیا ہے،
तमाम जलाल एक साइबान है। ना सिर्फ सारा जलाल हैकल को ढांपने के लिए वापस आएगा, बल्कि वो सारी दुनिया को ढांकने के लिए। वापस आएगा, बिल्कुल। और यहाँ पर दूसरी आयत ये है कि जब हम हबक्कूक की किताब को पढ़ते हैं, वहाँ लिखा है, क्योंकि जिस तरह समुंदर पानी से भरा हुआ है, बिल्कुल उसी तरह जमीन खुदा के जलाल के इरफान से मामूर होगी। और ये है जो ये आयत यहाँ पर दोहरा रही है, एक बार नहीं, बल्कि यहाँ पर इस बात को बार बार दोहराया गया है ताकि हम इस बात को समझ जाएं, और यही सच है। शुक्रिया। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। अड़तीसवीं आयत में, क्योंकि खुदा उनका अबर इसराइल के सारे सफर में दिन के वक्त तो मस्कन के ऊपर ठहरा रहता और रात को उसमें आग रहती थी। हमने देखा कि अबर खुदा की मौजूदगी या उसके जलाल को जाहिर करता है, और आग किस बात को पेश करती है। हमने खुदा की पाकीज़गी के बारे में जाना, और ये जानना जरूरी है कि खुदा पाक है। इससे मुराद है कि उन्हें दिन के वक्त अबर की जरूरत थी ताकि उस पर साया हो, लेकिन उन्हें रात के वक्त आग की जरूरत थी ताकि उन पर रोशनी हो। जैसे कि पाकरू आया तो वो हमारी जरूरत के मुताबिक आया। अगर वो आया तो हमें साए की जरूरत है और हमें रोशनी की जरूरत है, जो बहुत जरूरी है। वो हमें रहनुमाई और रोशनी बख्शता है, और बेशक पाकरू हम सबका मददगार साबित होता है। अब हम खैमे के डिजाइन पर गौर करेंगे। जब उसकी तकदीस हो गई और उसे खड़ा किया गया और खुदा का जलाल आया तमाम चीजों के साथ, और सारे कबीले खैमे के गिर्द जमा थे। खैमा इज्तिमा का यह मंजर इसराइल के बेटों के खैमों के दरमियान था, जबकि वो सोख्ती कुर्बानियों का उठता हुआ धुआं मुसलसल देख रहे थे, और खुदा उनसे राजी था। और उस जगह अबर का छा जाना और रात में आग का सतून जब वो खैमों में थे, खुदा उनके साथ था। जब वो ये मंजिर देख रहे थे तो उनके लिए इसमें क्या पैगाम था? खुदा उनका रखवाला है और उनसे प्यार भी करता है, और इससे उन लोगों को ये भी मालूम हुआ कि खुदा पाक है और हमारा जिंदा खुदा भस्म करने वाली आग है। मैं ये समझता हूँ कि ये जिम्मेदारी और एजाज के साथ चलने वाली बात है जो हमें समझनी चाहिए। और क्या हमें ये हक हासिल है? जी हाँ, हमें है। लेकिन क्या कोई ऐसी जिम्मेदारी भी है जो इस हक को मतवाजन करती है? बेशक है, और हमें इस बात पर फख्र करना चाहिए। और जहां पर 2 या 3 खुदावंद के नाम से जमा होते हैं और खुदा उनके दरमियान होता है, लेकिन क्या इससे हम पर एक पाकीज़गी की जिम्मेदारी नहीं होती? लिहाजा ये बहुत अच्छा है कि हम अपने हक को जानें, लेकिन इसके साथ साथ हमें अपनी जिम्मेदारी समझनी है। और मेरा ख्याल है कि ये मंसूबा जिसे खुदा ने मुकम्मल किया एक छोटी सी तस्वीर है जो पूरी शक्ल में अब्दियत में आएगी। फिर मैंने तख्त में से किसी को बुलंद आवाज से ये कहते हुए सुना कि देखो, खुदा का खैमा आदमियों के दरमियान है और खुदा उनके साथ सुकूनत करेगा, और वो उसके लोग होंगे। खुदा उनके साथ रहेगा और उनका खुदा होगा। और ये वो चीज है जिसका हम हमेशा से इंतजार कर रहे हैं। सही। लिहाजा लोग जलाल के अबर को देख रहे हैं और वो 3 चीजों को महसूस कर रहे हैं। अव्वल के खुदा उनसे राजी है, जी, खुदा हमारे दरमियान है, यह है सही। शकायना अमन, खुदा हमारे साथ रहता सही। है। लेकिन कुछ और भी है जिसका ताल्लुक सफर के साथ है। अबर के सफर में साथ होना जरूरी है। सफर के दौरान लोगों की रहनुमाई करने में अबर के किरदार से मुतल्लिक बताएं, यह क्या कहता है और यह किससे मुतल्लिक बात करता है। अगर हम गिनती की किताब के 9वें बाब को देखें तो वहां पर बड़े वाज़े तौर पर लिखा है, और मैं अपने देखने और सुनने वालों को ये बताना चाहूंगा, यहां पर अबर के किरदार के मुतल्लिक बहुत तफसील से बताया गया है। और हमेशा ऐसा ही होता, अबर उस पर छाया रहता था और रात को आग दिखाई देती थी, और जब मस्कन पे से अबर उठ जाता तो इसराइल कूच करते थे, और जिस जगह जाकर अबर ठहर जाता वहीं पर बनी इसराइल खैमा लगाते थे। खुदावंद के हुक्म से बनी इसराइल कूच करते और उसी के हुक्म से खैमा लगाते थे, और जब तक मस्कन पर अबर ठहरा रहता वो अपने डेरे वहीं पर लगाए रहते थे।
اور جب ابر مسکن پر بہت دنوں تک ٹھہرا رہتا تو بنی اسرائیل خداوند کے حکم کو مانتے اور کوچ نہ کرتے تھے، اور کبھی کبھی ابر چند دنوں تک مسکن پر رہتا اور تب بھی وہ خداوند کے حکم سے ڈیرے لگائے رہتے اور خداوند ہی کے حکم سے وہ کوچ نہ کرتے تھے، اور کبھی کبھی ابر صبح سے شام تک رہتا تھا، اور جب صبح کو ابر اٹھ جاتا تو وہ کوچ کرتے تھے، اور اگر وہ دن رات برابر رہتا اور جب اٹھتا تو تبھی کوچ کرتے تھے، اور اگر مسکن پر وہ ابر 1 مہینہ یا 1 ہفتہ رہتا تو وہ وہیں پر رہتے۔ وہ ابر سے جڑے ہوئے تھے۔ بے شک اگر ابر رک جاتا تو وہ بھی وہیں پر رک جاتے تھے۔ کب تک یہ پتہ نہیں، ہم خدا کی رہنمائی میں چل رہے ہیں اور کل کیا ہوگا اس کے بارے میں ہم نہیں جانتے۔ اگر بادل اوپر چلے گئے تو سفر کریں گے، اگر نیچے آ گئے تو ہم رک جائیں گے۔ قدیم زمانے میں لوگ اس طرح سفر کیا کرتے تھے، یہ برکت کا نشان ہے جو ہمیں ملے گی۔ اس زمانے میں لوگ اسی طرح بادل کا انتظار کیا کرتے تھے، اور وہ یہ بھی جانتے تھے کہ یہ برکت کا ایک نشان ہے۔ آج زندگیاں روح کی رہنمائی میں کیسی ہونی چاہیے، یہ بات ہمیں رومیو کے 8ویں باب کی 14ویں آیت میں ملتی ہے۔ اس لیے جتنے خدا کی روح کی ہدایت میں چلتے ہیں وہی سب خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہونے کا حق رکھتے ہیں۔ رہنمائی کے معاملے میں یہ بڑی واضح بات ہے۔ ہم نے سیکھا کہ ابر جو لوگوں کے درمیان تھا خدا کے راضی ہونے سے متعلق بتاتا ہے، جی، خدا کے رہنے اور رہنمائی سے صحیح، متعلق بتاتا ہے۔ بالکل، اور یہ بھی واضح ہے کہ لوگ خود ابر سے وابستہ تھے، اس کے مخالف نہیں تھے۔ خدا ابر کے ساتھ ساتھ چلتا تھا اور لوگ اس کے پیچھے۔ بالکل، اکثر اوقات ہم اس کے بالکل الٹ کرتے ہیں، یعنی جو چاہتے ہیں وہ کرتے ہیں، فیصلے، منسٹریز، پروجیکٹس، اور پھر برکت مانگتے ہیں، لیکن وہ خدا ہی ہے جو کہے کہ دائیں جا تو ہمیں دائیں جانا چاہیے۔ لیکن ہمیں انتخاب ایک کا کرنا چاہیے، یا خدا کی خدمت کا یا اپنے کاروبار کا۔ صحیح، خدمت سے ہی ہم خدا کی برکت حاصل کر سکتے ہیں۔ شکریہ بھائی، ہم قسط کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں اور اب ہم خروج کی کتاب کا مطالعہ کر چکے ہیں۔ جی بالکل، اور اس مطالعے سے ہم نے اور ہمارے آمین، ناظرین نے بہت کچھ سیکھا ہے۔ اب مہمانوں سے رائے ضرور۔ جانتے ہیں۔ آج کے پروگرام سے اور خروج کی پوری کتاب سے ہم نے کیا سیکھا؟ پہلے لوگ ابر کی رہنمائی کے مطابق چلتے تھے، اگر وہ چلتا تو وہ چلتے، اگر وہ رکتا تو وہ رک جاتے۔ اب بائبل ہمیں سکھاتی ہے کہ ہم نے پاک روح کی رہنمائی میں چلنا ہے۔ جب خدا ہماری رہنمائی کرے تو ہم آگے بڑھیں، لیکن اس کے برعکس نہیں۔ خیمہ ہمیں مسیح سے متعلق بتاتا ہے، کلام مجسم ہوا اور ہمارے درمیان رہا، وہ اپنے خیمے یعنی جسم کے ساتھ ہمارے درمیان رہا۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی آپ کا بھی خدا آپ کو شکریہ۔ برکت دے، شکریہ۔ عزیز ناظرین، خروج کی کتاب اس منظر کے ساتھ اختتام ہوئی، جلال کے منظر کے ساتھ۔ در حقیقت جلال اس وقت تک نہ اترا جب تک ہمارے خداوند سراپائے محبت یسوع مسیح نہ آئے، جس کے بارے میں یوحنا کی انجیل اس کے پہلے باب میں لکھا ہے، اور کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا باپ کے اکلوتے کا جلال۔ اور یہ کوشش کرنا بھی بے سود ہے کہ ہم مسیح کے بغیر خدا کے سامنے کس دعا کے وسیلے یا پرستش کے ذریعے کھڑے ہوں اور خدا کے جلال کو تلاش کریں۔ مسیح واحد وسیلہ ہے جس سے ہم خدا کی راست بازی کو حاصل کر سکتے ہیں، اور خدا کو جاننے اور اس کے جلال میں مسرور رہنے کا واحد وسیلہ مسیح ہے۔ اگلی قسط میں ہم دوبارہ ملاقات کریں گے اور نئے عہد نامے میں متی کی انجیل سے مطالعہ شروع کریں گے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے